إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد سورۃ النبع کی کچھ آیتیں میں نے آپ کے روبرو تلاوت کی ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان آیتوں میں ارشاد فرمایا، الم نجعل الارض مهادا، کیا ہم نے زمین کو فرش نہیں بنایا، والجبال اوتادا، اور پہاڑوں کو میخیں، وخلقناکم ازواجا، اور تمہیں ہم نے جوڑے جوڑے کی شکل میں پیدا کیا، وجعلنا النوم سباتا، اور ہم نے نیند کو تمہارے لیے راحت کا ذریعہ بنایا، وجعلنا اللیل لباسا، اور رات کو تمہارے لیے لباس بنایا. حضرات، ان آیتوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی کئی نعمتوں کا تذکرہ فرمایا ہے. ان نعمتوں میں سے میں ایک نعمت کا تذکرہ لے کر آج آپ کی خدمت میں حاضر ہوں، اور وہ ہے نعمت نیند. نیند جو اپنے اندر بڑے عظیم سبق اور بڑے عظیم درس رکھتی ہے. سب سے بڑا سبق تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی عظمت، اس کی قدرت، اس کی وحدانیت اور اس کی توحید کا سبق نیند کے اندر مزمر ہے. جب ہم آیت الکرسی میں پڑھتے ہیں کہ لا تأخذہ سنۃ ولا نوم، اسے نہ نیند آتی ہے، اسے نہ اونگ آتی ہے. نیند مخلوق کے لیے صفت کمال ہے، مگر خالق کے لیے وہ ایک کمزوری اور عیب ہے جس سے اللہ کی ذات پاک ہے. حضرات، قرآن مجید اور کتابوں اور احادیث میں آپ دیکھیں گے کہ نیند کے حوالے سے بہت سارے احکامات، بہت ساری تعلیمات دی گئی ہیں. آج کے خطبے میں میں انہی احکامات اور تعلیمات کا کچھ حصہ آپ کے سامنے پیش کرنے جا رہا ہوں. قرآن اور حدیث کا مطالعہ جب ہم کرتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ نیند کا تعارف سب سے پہلے قرآن اور حدیث میں اس حیثیت سے کرایا گیا ہے کہ نیند ایک بنیادی ضرورت ہے. جیسے کھانا ایک ضرورت ہے، پینا ایک ضرورت ہے، ویسے ہر انسان کی ایک بنیادی ضرورت نیند ہے کہ شام ہوتے ہوتے ہر انسان کو، خصوصاً ہر تھکے ماندے انسان کو نیند آنے لگتی ہے. نیند کا خمار اس پہ چھا جاتا ہے، اور دیکھتے ہی دیکھتے وہ نیند کی آغوش میں چلا جاتا ہے. اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے نیند کے جو تقاضے ہیں آپ دیکھیں گے، رات میں وہ تقاضے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے فطری طور پر ہمارے لیے پورے کر رکھے ہیں. نیند خاموشی چاہتی ہے، سکوت چاہتی ہے. تو جیسے ہی رات ہوتی ہے، صرف انسان نہیں سوتے، کائنات کی ساری مخلوقات سوتی ہیں. کائنات حیوانات، کائنات چرند پرند سب سو جاتے ہیں. کائنات پہ ایک سکوت طاری ہوتا ہے. نیند اسی طرح سے اندھیرے کا تقاضا کرتی ہے. اندھیرا ہو تو نیند اچھی آتی ہے. تو اللہ نے رات کو تاریک بنایا، اور اسی معنی میں رات کو لباس سے تشبیہ دی کہ
لباس جیسے انسان کو ڈھانپ لیتا ہے، نیند بھی انسان کو ڈھانپ لیتی ہے، تو جب اندھیرا ہوتا ہے اور ساری رات پرسکون اور پرسکوت ہوتی ہے تو انسان کو اطمینان کی نیند آتی ہے۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی ایک سنت دیکھیے، ایک تو سوتے تو بہت سارے انسان ہوں گے، لیکن یہ کہ نیند کی مٹھاس ایک ہوتی ہے، میٹھی نیند سونا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ نیند کی مٹھاس اپنے ان بندوں کے لیے رکھی ہے جو محنت کش ہوتے ہیں، جو محنت کرنے والے ہوتے ہیں، جو تھکنے والے ہوتے ہیں۔ اس لیے ایک مزدور جتنی میٹھی نیند سوتا ہے، ایک کسان جتنی میٹھی نیند سوتا ہے، سوتے تو سبھی ہوں گے لیکن نیند کی جس مٹھاس کا احساس ایک مزدور کو ہوتا ہے، ایک کسان کو ہوتا ہے، اس مٹھاس کا احساس دوسرے لوگ بہت کم کر پائیں گے۔ یہ دراصل اس کی محنت کا صلہ ہے، اس کی تھکن کا بدلہ ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ بندے کو دنیا ہی میں دیتا ہے۔ تو نیند جہاں ایک ضرورت ہے حضرات، نیند وہیں ایک نعمت بھی ہے، نیند وہیں ایک نعمت بھی ہے۔ انسان کی صحت و تندرستی کا دار و مدار جن چیزوں پر ہے ان میں سے ایک نیند بھی ہے۔ نیند صحیح رہے گی، انسان صحت مند رہے گا۔ نیند کا نظام اگر اس میں کسی طرح کا خلل آ جائے، انسان کی صحت صحیح نہیں رہے گی۔ نیند سکون کا ذریعہ ہے۔ نیند اگر نہ ہو انسان کے لیے، انسان کی بیداری عذاب ہے۔ بیداری میں چین، سکون، راحت، اطمینان تبھی آپ کو مل پائے گا جب رات میں آپ کی نیند اچھی ہوگی۔ اس اعتبار سے نیند اپنی جگہ بہت بڑی نعمت بھی ہے، اور اس حیثیت سے بھی نیند بہت بڑی نعمت ہے کہ اللہ اکبر، دن بھر کا تھکا ہوا انسان، تھکا ماندہ انسان، چاہے وہ کتنی تھکان کیوں نہ ہو، اللہ نے نیند کے اندر وہ غیر معمولی کیمیائی تاثیر رکھی ہے۔ انسان جب سوتا ہے اس کی ساری تھکان کو نیند کاٹ کے رکھ دیتی ہے۔ یہ کسان کی رات کا تصور کیجئے اور یہ کسان کی صبح کا تصور کیجئے۔ کسان جب رات کو گھر آتا ہے کس حالت میں آتا ہے، بستر پہ جب سوتا ہے کس حالت میں سوتا ہے، صبح سے شام تک دھوپ میں تھکا ہوا انسان، بدن تھکا ہوا، جسم تھکا ہوا، اعضا تھکے ہوئے، کسی کام کے قابل نہیں رہتا، نہ پیر چل سکتا ہے، نہ ہاتھ کوئی چیز اٹھا سکتا ہے، نہ دماغ کوئی چیز سوچ سکتا ہے، بس اسے نیند چاہیے ہوتی ہے اور وہ سو جاتا ہے۔ لیکن سبحان اللہ، یہی تھکا ماندہ انسان جو اس حالت میں سوتا ہے کہ اس کا سارا بدن تھکن سے چور تھا، لیکن اس کی صبح کیسی ہوتی ہے؟ صبح جب وہ جاگتا ہے طبیعت میں عجیب نشاط، عجیب چستی، عجیب طرح کی پھرتی، ایسا نشاط وہ اپنی طبیعت میں محسوس کرتا ہے۔ پیر پھر سے چلنے کے لیے تیار، ذہن پھر سے تھکنے کے لیے تیار، ہاتھ پھر سے کام کرنے کے لیے تیار، جسم پورا کا پورا اپنی تھکان بھول چکا ہوتا ہے۔ ہر صبح ایک نیا ولولہ، ایک نیا جذبہ، ایک نیا جوش۔ اسی لیے صبح کو حیات سے تعبیر کیا گیا۔ شام جب ہم سوتے ہیں، سوتے ہوئے دعا پڑھتے ہوئے سونے کو موت سے تعبیر کیا گیا، بسمک اللہم اموت، لیکن صبح کے جاگنے کو حیات اور زندگی سے تعبیر کیا گیا، الحمدللہ الذی احیانا، تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے جس نے ہم زندہ کیا اور زندگی عطا کی۔ واقعتاً ہر صبح ایک نئی زندگی ہے، ہر صبح ایک نئی زندگی ہے کہ رات کی نیند نے گزشتہ کل کی تھکان کو کل کا سبق بنا ڈالا، ماضی کی داستان بنا ڈالا، اب ہم پھر سے محنت کے لیے تیار ہوتے ہیں۔ چین سکون کی اگر بات کریں، انسان کی یہ نیند انسانی زندگی میں سکون کا سب سے بڑا ذریعہ ہے، سکون کا سب سے بڑا ذریعہ ہے۔ قرآن کی کتنی آیتیں آپ کو ملیں گی جہاں اللہ نے نیند کے ساتھ اور رات کے ساتھ سکون کا تذکرہ فرمایا ہے، اور عجیب طرح کا سکون اللہ نے اس میں رکھا ہے نیند کے اندر۔ غزوہ بدر کا موقع ہے، 313 کے مقابلے میں 1000 کافر ہیں، صحابہ ذرا پریشان تھے، 313 کے مقابلے میں 1000 کافر،
اس وقت اللہ تعالیٰ نے صحابہ کو حوصلہ دینے کے لیے، نفسیاتی طور پہ انہیں مضبوط کرنے کے لیے اللہ کی جانب سے کچھ نصرتیں آئیں، مدد آئی، کچھ شکلوں اور کچھ صورتوں میں آئی. اس میں سے ایک شکل یہ بھی صحابہ کی ڈھارس بنانے کے لیے، انہیں حوصلہ دینے کے لیے، ان کی نفسیات کو بلند کرنے کے لیے، معنویات کو بلند کرنے کے لیے اللہ نے 313 جو صحابہ تھے سب پہ لڑائی سے قبل تھوڑی دیر کے لیے نیند طاری کر دی. سورہ انفال میں دیکھیے، اذ یغشیکم النعاس امنۃ من وینزل علیکم من السماء ماء لیطہرکم به ویذہب عنکم رجز الشیطان. اللہ نے صحابہ کو سکون فراہم کرنے کے لیے تاکہ وہ نفسیاتی طور پر مضبوط ہو کر لڑیں اور یہ احساس جاتا رہے ہم کم ہیں وہ زیادہ ہیں، ہم غیر مسلح ہیں وہ مسلح ہیں، یہ احساس جاتا رہے، ایک سکون آ جائے، ایک راحت آ جائے، طبیعت میں ایک استقرار آ جائے. اللہ نے تمام صحابہ پہ نیند طاری کر دی تھوڑی دیر کے لیے، اونگ طاری کر دی تھوڑی دیر کے لیے. صحابہ خود فرماتے ہیں کہ تلوار ہاتھ میں پکڑے ہوئے ہیں اور تلوار ہے کہ بار بار گری جا رہی ہے. تو اس طرح حضرات نیند راحت کا ذریعہ ہے، سکون کا ذریعہ ہے، چین کا سامان ہے. جن کی نیند اچھی ہوتی ہے، جن کی نیند کا نظام صحیح ہوتا ہے، ان کی زندگی میں سکون ہوتا ہے. آج کا انسان اگر سکون کا متلاشی ہے، چین و سکون اس کی زندگی میں مفقود ہے، تو اس کا ایک بہت بڑا سبب یہ بھی ہے کہ آج رات کو اس کا حق ہم نہیں دیتے. راتیں ہم جاگ کے گزارتے ہیں، راتیں ہم سوتے نہیں ہیں. بھلا بتلائیے جو شخص، جس شخص کا معمول یہ ہے رات کا آدھا حصہ وہ جاگ کے گزارتا ہے، گپ شپ میں گزارتا ہے، لایعنی کاموں میں گزارتا ہے، بیکار کی گفتگو میں گزارتا ہے، ٹیلی ویژن کے سامنے گزارتا ہے، کہاں سے ایسے شخص کی زندگی میں سکون آئے گا؟ تو نیند بہت بڑی نعمت ہے، بہت بڑی نعمت ہے. یاد رکھیے، ایک امیر سے امیر، ایک مالدار سے مالدار انسان کو غریب کی کسی نعمت پہ زیادہ سے زیادہ رشک آتا ہے تو وہ غریب کی نیند ہے. مالدار سے مالدار انسان بھی غریب کی کسی نعمت کو دیکھ کے اشش کرتا ہے تو وہ غریب کی نیند ہے. ایک طرف ٹیبلٹ کھا کر بھی نیند نہیں آ رہی ہے اور اس غریب کو دیکھو جھاڑ کے نیچے سو جاتا ہے، ریلوے اسٹیشنوں میں سو جاتا ہے، بس اسٹینڈوں میں سو جاتا ہے، سو جاتے ہیں فٹ پاتھ پہ اخبار بچھا کر، سو جاتے ہیں فٹ پاتھ پہ اخبار بچھا کر. مزدور کبھی نیند کی گولی نہیں کھاتے. حضرات اللہ تعالیٰ نے انہی سب مضامین کو قرآن مجید کی دسیوں آیتوں میں بیان کیا کہ نیند تمہاری زندگی کی کتنی بڑی نعمت ہے، اس نعمت کا احساس کرو اور اس نعمت کی شکر گزاری کرو. اللہ نے کہا هو الذی جعل لکم اللیل لباسا والنوم سباتا وجعل النہار نشورا. وہی ہے جس نے لیے رات کو تمہارے لیے لباس بنایا اور نیند کو تمہارے لیے راحت کا ذریعہ بنایا اور دن کو دوبارہ جی اٹھنے کا موقع بنایا. سورہ قصص میں اللہ تعالی سوال کرتا ہے انسانوں سے، قل ارأیتم ان جعل اللہ علیکم النہار سرمدا الی یوم القیامہ من الہ غیر اللہ یأتیکم بلیل تسکنون فیہ افلا تبصرون. اے پیغمبر، پوچھئے ان کافروں سے، ان مشرکوں سے، اگر اللہ تم پر مسلسل دن ہی دن کر دیتا، رات نہ آتی، سورج کبھی ڈوبتا ہی نہ، سورج کبھی غروب ہوتا ہی نہ، تمہارے ان جھوٹے خداؤں میں سے کسی کے اندر یہ طاقت ہے کہ وہ اس رات کو لا سکے جس رات میں تم سکون پا سکو؟ کتنی بڑی نعمت ہے یہ رات. اللہ تعالیٰ اس رات کو، رات اور دن کے اس نظام کو اپنی رحمت کا بہت بڑا مظہر قرار دیتے ہوئے فرماتا ہے وَمِن رَحْمَتِهِ جَعَلَ لَكُمُ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ لِتَسْكُنُوا فِيهِ وَلِتَبْتَغُوا مِن فَضْلِهِ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. اللہ کی رحمت ہے تم پر، اللہ کی مہربانی ہے تم پر کہ اس نے تمہارے لیے رات، رات کے بعد دن، دن کے بعد رات کا نظام بنایا تاکہ رات آئے تو سکون حاصل کر سکو، دن آئے تو اٹھ کر زندگی کے لیے، رزق کے لیے، روزی کے لیے تگ و دو کر سکو. اور دن ہو کے رات، یہ دونوں ہی ایسی نعمتیں ہیں جو تم سے شکر گزاری کی متقاضی ہیں. اسی لیے کہا لعلکم تشکرون، تاکہ تم اللہ تبارک و تعالیٰ کی شکر گزاری کر سکو. حضرات نیند یہ کیا ہے؟ یہ موت سے پہلے موت کا ایک تجربہ ہے. نیند موت سے پہلے موت کا ایک تجربہ ہے.
وفات سے پہلے وفات کی ایک ادنا سی مثال ہے، اسی لیے نیند کو وفات صغرا کہا جاتا ہے، نیند کو وفات صغرا کہا جاتا ہے، نیند موت کی ایک شکل ہے، نیند موت کی ایک بہن ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ جب انسان سوتا ہے نا، ہم جب سوتے ہیں قرآن کہتا ہے نیند کی حالت میں ہماری روح نکالی جاتی ہے، ہمارے بدن سے ہماری روح نکلتی ہے، نیند کی حالت میں ہماری روح نکالی جاتی ہے۔ ہاں یہ اور بات ہے کہ روح نکل کر بھی جسم سے اس کا رشتہ باقی رہتا ہے، موت میں پوری طرح رشتہ ختم ہو جاتا ہے روح کا جسم سے، لیکن نیند میں روح نکالی جاتی ہے، نکل کر بھی اس کا رشتہ بدن سے باقی رہتا ہے، اسی لیے انسان سانس لے رہا ہوتا ہے اور زندہ رہتا ہے۔ یہ تو طے ہے کہ نیند میں روح نکالی جاتی ہے، روح قبض کی جاتی ہے۔ انسان جو خواب دیکھتا ہے کیا ہے؟ یہ روحوں کا سفر ہے یہ۔ انسان جو خواب دیکھتا ہے نیند کی حالت میں، یہ روحوں کا سفر ہے یہ، روحوں کی ملاقاتیں ہیں یہ۔ اسی لیے قرآن مجید میں دیکھیے، قرآن مجید کی کئی آیتوں میں نیند کے لیے اللہ نے وفات کے لفظ کا استعمال، وفات اللہ نے سورہ نام میں فرمایا، وَهُوَ الَّذِي يَتَوَفَّاكُمْ بِاللَّيْلِ وَيَعْلَمُ مَا جَرَحْتُمْ بِالنَّهَارِ ثُمَّ يَبْعَثُكُمْ فِيهِ لِيُقْضَى أَجَلٌ مُسَمَّى۔ وہی ہے جو تمہیں رات کو تمہاری روح قبض کرتا ہے، وہی ہے جو راتوں میں تمہاری روح کو قبض کرتا ہے، اور دن میں کیا کرتے ہو وہ سب جانتا ہے۔ وَيَبْعَثُكُمْ بِالنَّهَارِ، رات میں تمہاری روح کو قبض کرتا ہے اور ہر صبح تمہیں وہ اٹھاتا ہے۔ غور کیجئے، سونے کو وفات کا لفظ، جاگنے کو بعث کا لفظ۔ قرآن نے موت کے لیے بھی، جو حقیقی موت ہے اس کے لیے بھی وفات کا لفظ، اور قیامت کی صبح جاگنے کے لیے بعث کی اصطلاح استعمال کی ہے۔ وہی اصطلاح نیند اور صبح کو جاگنے کے لیے قرآن نے استعمال کی ہے۔ انسان جب سوتا ہے تو گویا اس کی وفات ہوتی ہے، اس کی روح قبض ہوتی ہے، اور انسان جب جاگتا ہے تو اللہ گویا اسے اٹھا رہا ہے۔ وَيَبْعَثُكُمْ فِي، اللہ دن میں تمہیں دوبارہ اٹھاتا ہے اور دوبارہ جگاتا ہے۔ سورہ زمر میں بھی اللہ نے اسی مضمون کو ذکر کیا، فرمایا، اللہ یتوفی الانفس حین موتها والتی لم تمت فی منامها۔ اللہ دو وقت تمہاری روحیں قبض کرتا ہے، ایک تو موت کے وقت، موت کے وقت تمہاری روحیں قبض کرتا ہے، اور دوسرا وقت جب تم سوتے ہو تمہاری نیند میں اللہ تمہاری روح قبض کرتا ہے۔ ہاں، جس کی موت مقدر ہو اس کی روح کو اپنے پاس روک لیتا ہے، اور جس کی ابھی حیات باقی ہے اس کی روح کو صبح دوبارہ وہ لوٹا دیتا ہے۔ اس طرح حضرات وفات صغرا اس کو کہا جاتا ہے، موت سے پہلے موت کا ایک تجربہ اور وفات سے پہلے وفات کا ایک نمونہ، وفات کی ایک مثال ہے نیند۔ حضرات کتاب و سنت میں نیند کے حوالے سے بہت سارے آداب بتائے گئے ہیں، سوتے تو ہم سب ہیں، ان آداب کا لحاظ رکھنا چاہیے۔ ان آداب میں سے بہت سارے آپ کے علم میں ہوں گے، لیکن ہو سکتا ہے کہ کچھ آداب علم میں نہ ہو۔ سرسری طور پر سونے کے ان آداب کا کچھ تذکرہ آج کے خطبے میں آپ کے سامنے کیے دیتے ہیں۔ سب سے پہلا آداب تو یہی کہ جلدی سونا چاہیے۔ عشاء بعد شریعت کی نظر میں سب سے پہلے کوئی کام نہیں ہونا ہے، عشاء بعد بس سونا ہے۔ پیارے نبی کا معمول تھا، کان یکرہ النوم قبلہ والحدیث بعدہ، پیارے نبی کا معمول تھا عشاء سے پہلے سونے کو ناپسند کرتے تھے آپ، اور عشاء کے بعد کسی بھی قسم کی بات چیت اور گفتگو کو ناپسند کر دیتے۔ کہاں ہے، کوئی ہے اللہ کا بندہ جو اس سنت پہ آج عمل کرتا ہو کہ عشاء بعد بنا بات کیے جا کے بستر پہ سونا؟ آپ کو ایک تجزیہ، سائنٹیفک دور ہے، ہر چیز کا تجزیہ ہوتا ہے، سائنٹیفک تجزیہ بتاتا ہے کہ یہ جو ابتدائی رات کی نیند ہے نا، 9 بجے سے 12 بجے تک کی نیند، بتایا جاتا ہے کہ یہی اصل نیند ہے۔ 9 سے 12 تک کا جو وقت ہے، اس نیند کی خصوصیت یہ ہے، 9 سے 12 کے درمیان اگر انسان 1 گھنٹہ بھی سوئے اسے 3 گھنٹے کی راحت ملتی ہے۔ 9 سے 12 تک کے درمیان اگر آپ نے فرض کرو 3 گھنٹے نیند کی، 9, 10, 11, 12، آپ نے 9 گھنٹے کی راحت پائی۔ اور 12 کے بعد کہتے ہیں سائنٹیفک تجزیہ، 12 کے بعد 1 گھنٹہ سوئیں گے 1 گھنٹے کی راحت ملے گی آپ کے بدن کو، لیکن 9 سے 12 تک کی نیند سب سے عام ہے کہ یہاں 1 گھنٹے کی نیند آپ کو 3 گھنٹے کا آرام دیتی ہے۔ اور آج افسوس ہے میجورٹی، اکثریت یہ 12 کے بعد ہی سویا کرتی ہے۔
قربان جائیے پیارے نبی، آپ کی ایک ایک سنت میں، آپ کے ایک ایک حکم میں ہماری دنیا اور آخرت کی بھلائیاں اللہ نے رکھی ہیں۔ پیارے نبی کا معمول تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اشابات کسی بھی گفت، ہاں کوئی بامقصد گفتگو ہے، کوئی دینی مسئلہ ہے تو ٹھیک ہے، ثبوت ہے کہ پیارے نبی نے گفتگو بھی کی ہے، لیکن آپ کا عام طریقہ اور عام معمول یہ تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اشابات فوراً سویا کرتے تھے۔ آپ اس سنت کو اپنی زندگی میں لاگو کیجئے، دیکھیے تہجد کے لیے اٹھنا کتنا آسان ہوتا ہے، اور دیکھیے کہ نماز فجر کے لیے جاگنا کتنا آسان ہوتا ہے۔ پہلا ادب ہے اشابات فوری سونا، اور دوسرا ادب ہے سونے سے پہلے وضو کر کے سونا، باوضو سونا۔ باوضو سونے کی بڑی برکتیں ہیں، پریشان کن خواب، ایسے ویسی شرارتیں جو شیاطین نیند کی حالت میں انسان کے ساتھ کیا کرتے ہیں، باوضو سونے سے انسان ان شرارتوں سے محفوظ رہتا ہے۔ حکم ہے کہ سونے سے پہلے گھر کے دروازے بند کرو، اور بند کرتے ہوئے بسم اللہ کہا کرو، بسم اللہ کہہ کے بند کیا کرو، گھر کے برتن بند کیا کرو، بسم اللہ کہہ کے بند کیا کرو، اور خاص طور پہ حکم ہے سوتے ہوئے کسی چراغ کو جلتا ہوا نہ چھوڑو، سوتے ہوئے ہر چراغ کو بجھا کے سویا کرو۔ پیارے نبی کے زمانے میں ایک گھر میں آگ لگ گئی مدینے میں، بعد میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے منع کیا کہ راتوں میں چراغ کو جلتا ہوا چھوڑ کے نہ سویا کرو۔ آپ نے کہا تمہارے گھروں میں جو چوہے وغیرہ بھوتے ہیں وہ ان چراغوں کے ذریعے سے تمہارے گھروں کو جلا دیتے ہیں، چراغ کو جلتا ہوا نہیں چھوڑنا چاہیے۔ اسی طرح سے حضرات، سونے کے آداب میں سے ایک اہم ترین ادب ان اذکار کا اہتمام، ان دعاؤں کا اہتمام جو پیارے نبی سے ثابت ہے۔ سونے سے پہلے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بہت سارے اذکار کا اہتمام کرتے تھے، ہم عام طور پہ صرف ایک ہی ذکر پڑھتے ہیں، بسمک اللہم اموت واحیا، ٹھیک ہے، لیکن یہی ایک ذکر نہیں، پیارے نبی اس کے علاوہ آپ 33 مرتبہ سبحان اللہ، 33 مرتبہ الحمدللہ، 34 دفعہ اللہ اکبر پڑھا کرتے تھے، جسے تسبیح فاطمی عام طور پہ کہا جاتا ہے۔ یہ سونے سے پہلے ہر انسان کو لازماً پڑھنا چاہیے۔ آیت الکرسی، حضرت ابو ہریرہ سے شیطان نے خود کہا تھا کہ سونے سے پہلے جب سونے کے لیے بستر پہ جاؤ آیت الکرسی پڑھ لو، آیت الکرسی پڑھ لو گے تو شیطان تمہارے قریب بھی نہیں آئے گا۔ اور پیارے نبی سے جب حضرت ابو ہریرہ نے شیطان کی یہ بات بتائی تو آپ نے تصدیق کرتے ہوئے فرمایا صدقک وہو کذوب، ہے تو وہ جھوٹا مگر بات اس نے بڑی سچی کہی ہے، کہ سوتے ہوئے آیت الکرسی پڑھ لو گے شیطان قریب نہیں آئے گا۔ سورہ بقرہ کی آخری آیت آمن الرسول سے کافرین تک آخری آیتیں، پیارے نبی فرماتے ہیں جو شخص سونے سے پہلے یہ آیتیں پڑھ لے کفتہو، یہ دونوں آیتیں اس کے لیے کافی ہو جائیں گی، ہر شر سے دونوں آیتیں اس کی حفاظت کر لیں گی، اس کا بھی اہتمام ہونا چاہیے۔ اور آخری اور تینوں قل، قل ہو اللہ احد، قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس، پیارے نبی کا معمول تھا دونوں ہتھیلیاں ملا کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم تینوں قل پڑھ کر اس میں پھونک مارا کرتے تھے، اور دونوں ہتھیلیوں کو چہرے پہ، سر پہ، بدن پہ، جہاں جہاں تک ہاتھ جاتے ہیں پھیر لیا کرتے تھے، اور تین مرتبے یہ عمل کرنا چاہیے۔ اور سب سے آخری دعا جو آپ نے فرمایا ہے کہ اس دعا پہ جو ہے اذکار کا خاتمہ کرو، اللہم انی اسلمت نفسی الیک، ووجہت وجہی الیک، وفوضت امری الیک، والجأت ظہری الیک، رغبتا ورہبتا الیک، لا ملجا ولا منجا منک الا الیک، اللہم آمنت بکتابک الذی انزلت وبنبیک الذی ارسلت واجعلہن آخر ما تقول۔ پیارے نبی نے صحابی کو نصیحت فرمائی یہ دعا سب سے آخری ذکر ہونا چاہیے۔ اور حدیث سے یہ بھی ثابت ہے سونے سے پہلے پیارے نبی بسا اوقات سورہ ملک پڑھا کرتے تھے، بسا اوقات سورہ سجدہ پڑھا کرتے تھے، کبھی سورہ بنی اسرائیل پڑھا کرتے تھے۔ انسان کو چاہیے ان سب وظائف میں سے جس قدر پابندی کر سکتا ہے کرے۔ اسی طرح سے حضرات، آداب نیند میں سے یہ بھی ہے، آپ نے حکم دیا ہے بستر پر سونے کے لیے جاؤ تو پہلے بستر کو جھاڑ لیا کرو، بستر کو جھٹک دیا کرو، بستر کو جھاڑنا بھی جو ہے مسنون ہے۔ اسی طرح سے سوتے ہوئے دائیں پہلو سونا، دائیں کروٹ سونا، اور اپنی ہتھیلی پر اپنے گال کو رکھنا
کرنا یہ بھی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے معمولات میں سے ہے. اور جب ہم سوتے ہیں جسے ہم نے بتایا رات میں بڑے شر ہوتے ہیں, جنات اور شیاطین کا بڑا پھیرا ہوتا ہے, نیند کی حالت میں شیاطین انسان کے ساتھ بڑا کھلواڑ کرتے ہیں, ڈراؤنی خواب دیکھتا ہے, کبھی شیاطین آواز کرتے ہیں, کبھی انسان کے سینے پہ آ کے بیٹھ جاتے ہیں, کبھی انسان خوف زدہ ہو کے جاگ جاتا ہے. پیارے نبی نے یہ دعا سکھائی ہے کہ اگر اس طرح کبھی خوف زدہ ہو کے جاگ جاؤ, آنکھ کھل جائے, تو فوراً یہ دعا پڑھو, اعوذ بکلمات اللہ التامتی من غضبہ وعقابہ ومن شر عبادہ ومن ہمزات الشیاطین وان یحضرون. یہ پڑھ لینے سے شیاطین بھاگ جاتے ہیں, انسان کو راحت ملتی ہے, سکون ملتا ہے. بخاری شریف کی ایک حدیث میں پیارے نبی فرماتے ہیں کہ اگر رات میں کسی کی نیند کھل جائے, آنکھ کھل جائے, اور آنکھ کھلنے کے بعد وہ شخص یہ دعا پڑھے, لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ له الملک وله الحمد وهو على كل شيء قدير الحمد لله وسبحان الله ولا اله الا الله والله اكبر ولا حول ولا قوه الا بالله, یہ ذکر پڑھنے کے بعد جو دعا بھی آپ کرو گے تمہاری دعائیں قبول ہوں گی. یہ بخاری شریف کی حدیث ہے. اور اگر فرماتے ہیں یہ دعا پڑھنے کے بعد وضو کر کے آپ تہجد پڑھتے ہو, تمہاری اس نماز تہجد کی قبولیت کی ضمانت ہے, تمہاری عبادتیں قبول ہوں گی, تمہاری دعائیں قبول ہوں گی. اللہ والوں نے جن لوگوں نے ذکر کو آزمایا یا اس پہ عمل کیا وہ بتاتے ہیں کہ واللہ ہماری زندگی میں غیر معمولی تاثیر ہم نے ذکر کی دیکھی ہے کہ جب بھی آنکھ کھلے فوراً اٹھ کے یہ دعا پڑھے, یہ جو دعا بھی میں نے پڑھی ہے, اور اس کے بعد آپ کی جو بھی مرادیں ہیں اللہ سے مانگیے, آپ کی دعائیں قبول ہو کر رہیں گے. دیکھیں یہ سب آداب ایسے ہیں, اگر ان آداب کی روشنی میں رات ہماری راتیں گزریں گی ہمارا سونا باعث اجر و ثواب ہو جائے گا. امام بخاری نے حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ سے یہ بات روایت کی ہے کہ یمن میں حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ سے گفتگو کرتے ہوئے حضرت معاذ نے ایک بات ارشاد فرمائی, انہوں نے کہا احتسب نومتی کما احتسب قومتی. حضرت معاذ نے کہا جس طرح میں جاگ کر تہجد پڑھنے کو اپنے لیے باعث اجر و ثواب سمجھتا ہوں, جاگ کر تہجد پڑھنے کو اپنے لیے باعث اجر و ثواب سمجھتا ہوں, اسی طرح اپنی نیند کو بھی میں باعث اجر و ثواب سمجھتا ہوں. ایک مومن کا سونا بھی عبادت ہے, ایک مومن کا سونا بھی باعث اجر و ثواب ہے. کیوں؟ اس لیے کہ وہ ان آداب کا لحاظ کر کے سوتا ہے جو آداب کے شریعت نے بتائے ہیں, وہ اللہ کا ذکر کر کے سوتا ہے, وہ اللہ کا کلام پڑھ کے سوتا ہے, وہ اللہ سے دعائیں مانگ کے سوتا ہے. اس طرح ایک مومن کی نیند بھی اس کے لیے باعث اجر و ثواب ہوتی ہے. آپ نیند کر رہے ہیں, آپ آرام کر رہے ہیں, فرشتے آپ کی حفاظت کر رہے ہیں, اور آپ پر اللہ کی رحمتوں کا نزول ہو رہا ہے, اس لیے کہ آپ کا دن جس طرح شریعت کے سائے میں گزرتا ہے آپ کی رات بھی شریعت کی سائے میں گزر رہی ہے کہ آپ نے ذکر کیا ہے, آپ نے دعائیں پڑھی ہیں, آپ نے وضو کیا ہے, اور آپ نے قرآن مجید کی تلاوت کی ہے. اسی طرح سے حضرات یاد رہے کہ شریعت نے جن موقعوں پر سونے کو پسند کیا ہے یا ناپسند کیا ہے, ناپسند جیسا کہ ابھی ہم نے بتایا عشاء سے پہلے سونے کو ناپسند کیا گیا ہے, لیکن رات کے علاوہ جن اوقات میں سونے کو پسند کیا گیا ابھارا گیا ہے اس میں قیلولہ کی نیند ہے, اور یہ قیلولہ کی سنت بھی ہماری زندگیوں میں نہ رہی. عرب میں یہ سنت کافی زندہ ہے, لیکن عجمی ممالک میں قیلولہ کی سنت پہ عمل کرنے والے افراد بہت کم ہیں. اور قیلولہ کی سنت سے مراد دوپہر میں کھانے کے بعد, ظہر بعد تھوڑی دیر کے لیے لیٹنا, تھوڑی دیر کے لیے آرام کرنا, بہت ہی صحت بخش نیند ہے قیلولہ کی نیند, اسے قیلولہ کہا جاتا ہے, بہت ہی صحت بخش نیند ہوا کرتی ہے. اور قیلولہ جو لوگ کرتے ہیں ان کے لیے رات میں تہجد میں جاگنا آسان ہوتا ہے, اور ان کے لیے نماز فجر میں جاگنا آسان ہوتا ہے. جن کی زندگی میں قیلولہ کی نیند ہو 20 منٹ کے لیے صحیح, آدھے گھنٹے کے لیے صحیح, اگر دوپہر میں سونے کو آپ
معمول بناتے ہیں، آپ دیکھیں گے آپ کی لائف میں، آپ کی زندگی میں، آپ کے شب و روز میں اس کا غیر معمولی اثر آپ دیکھیں گے. بہرحال اس طرح کی بہت ساری تعلیمات ہیں جو نیند کے حوالے سے کتاب و سنت میں دی گئی ہیں، ہمیں ان تعلیمات کا لحاظ رکھنا چاہیے. رب العزت سے دعا ہے کہ پروردگار عالم مجھ کہنے والے کو بھی، آپ سبھی سننے والوں کو، ان آداب کا، ان احکامات کا اور ان تعلیمات کا لحاظ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہم آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، إنه تعالى جواد كريم، ملك بر رؤوف رحيم ورب حليم.